دورے کے سبب بننے والے کچھ عناصر ہر ایک کو معلوم ہوتے ہیں، یعنی ایک عام فرد کو بھی اندازہ ہے کہ موٹاپا، ذیابیطس اور بلڈ پریشر اس جان لیوا دورے کے خطرے کو بڑھا دیتا ہے۔ اسی طرح تمباکو نوشی اور سست طرز زندگی بھی عناصر میں سے ایک ہیں، مگر بہت کم افراد ان چند غیر معمولی وجوہات سے واقف ہوتے ہیں جو آپ کے دل کے لیے خطرہ کئی گنا بڑھا دیتی ہیں۔ اگر نیند کی کمی کو معمول بنا لیا جائے تو تھکاوٹ کے ساتھ چڑچڑے پن کا سامنا ہوتا ہے، مگر یہ دل کے دورے کا خطرہ بھی بڑھا دیتا ہے۔ ایک تحقیق کے مطابق جو لوگ 6 گھنٹے سے کم سونے کے عادی ہوتے ہیں ان میں ہارٹ اٹیک کا خطرہ دیگر افراد کے مقابلے میں 2 گنا زیادہ ہو جاتا ہے۔ جن لوگوں کو اکثر سر کے درد کا سامنا ہوتا ہے ان میں زندگی میں کسی وقت دل کے دورے کے خطرے دیگر افراد کے مقابلے میں زیادہ ہو جاتے ہیں، خاص طور پر ایسا درد جس میں عجیب آوازیں سنائی دیں۔ ہارٹ اٹیک اس وقت بہت عام ہو جاتے ہیں جب فضائی آلودگی کی شرح بہت زیادہ ہو۔ جو لوگ آلودہ ہوا میں سانس لینے پر مجبور ہوتے ہیں ان میں شریانوں میں خون جمنے، لوتھڑے بننے اور امراض قلب کا امکان زیادہ ہو جاتا ہے۔ غصہ، دکھ اور تناؤ دل کے مسائل کا باعث بنتے ہیں، یہ تو سب کو معلوم ہے، مگر خوشی کے لمحات بھی کبھی کبھار ہارٹ اٹیک کا باعث بن سکتے ہیں۔ جیسے کسی شادی یا اولاد کے بچوں کی پیدائش سے ہونے والی خوشی بھی جان لیوا ہو سکتی ہے۔ ویسے تو لگ بھگ 6% ہارٹ اٹیک شدید جسمانی محنت کے نتیجے میں سامنے آتے ہیں۔ ایک امریکی تحقیق کے مطابق امراض قلب کے شکار افراد میں زیادہ کھانے کے نتیجے میں اگلے 2 گھنٹے تک دل کے دورے کا خطرہ 4 گنا زیادہ ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کو پھیپھڑوں کا یہ مرض لاحق ہے تو ہارٹ اٹیک کا خطرہ بھی 70% تک بڑھ جاتا ہے۔ دمے کے باعث اکثر افراد سینے کی گھٹن کو نظر انداز کر دیتے ہیں، جو کہ ہارٹ اٹیک کی ایک ابتدائی علامت بھی ہے۔ جی ہاں، واقعی کھیل کو دیکھتے ہوئے بھی ہارٹ اٹیک ہو سکتا ہے، جس کی وجہ اپنی ٹیم کے ساتھ ہونے والی وابستگی۔ امریکن ہارٹ ایسوسی ایشن نے تسلیم کیا ہے کہ بہت زیادہ الکوہل بلڈ پریشر کا لیول بڑھا دیتی ہے، جبکہ اس کے نتیجے میں لوگ کھانا بھی بہت زیادہ کھاتے ہیں۔ یہ عناصر امراض قلب اور اچانک حرکت قلب بند ہونے کے نتیجے میں موت کی وجہ بن سکتی ہیں۔ امریکن ہارٹ ایسوسی ایشن کے مطابق کافی میں موجود کیفین کی زیادہ مقدار کا استعمال امراض قلب کا خطرہ بڑھا سکتا ہے۔